1931 के वाक़ात या फसाद के बाद कश्मीरी पंडित एक्टिविस्ट्स ने कश्यप बंधु जी को कश्मीर वापस बुलाया। हालात के हसासियत को देखते हुए उन्होंने इनकलाबी नौयत के समाज सुधारों पर जोर दिया है। उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि उन्होंने ऐसा क्यों किया? और उसमें एक शायर का वार है जो काफ़ी मशहूर भी है, तो उसका भी आप ज़रूर जिक्र करिए। It became a Hindu-Muslim communal turmoil. उस टर्माइल को इम्पैक्ट बहुत ज़बरदस्त हो गया, इतना ज़्यादा कि कश्मीरी हिंदू को पहली बार ड्यूरिंग महाराजाज रूल इटसेल्फ लग गया कि साहब मैं एक बहुत ही मुश्किल परिस्थिति में रह रहा हूँ और अपने आप को उसको बहुत ही लाचार महसूस हुआ। इस लाचारी का एहसास चलते चलते बंधु जी के कश्यप बंधु के दिमाग में भी चल पड़ा वहाँ लाहौर में बैठ के, और अपने दोस्तों से उनको श्रीनगर से ऑब्वियसली मैसेज भी आए होंगे, तो उन्होंने अपने वो जो 1 जुलाई में ये वाक़ा हो गया, तो उसी अगस्त में उन्होंने अपना बोरिया बिस्तरा बांधा वहाँ से लाहौर से वो पहुँच गए श्रीनगर। श्रीनगर में उन्होंने अपने साथियों के साथ बात करी, उनके साथ उनका उठना बैठना शुरू हो गया। उन्होंने जमा करना शुरू किया कश्मीरी पंडित यंग अपनी एज ग्रुप के। अब देखिए उस वक्त उनकी एज रही होगी 32-33 साल 34 साल, तो उस एज में उनकी एज ग्रुप के जितने भी लोग थे यंग, जो हम कह सकते हैं यूथ ऑफ आवर कम्युनिटी, उनको अपने साथ ले जाके उन्होंने चाहा कि हम अपने इस कौम को जो लाचारी की कगार पर आ गए हैं, अपनी बचाव भी नहीं कर सकते हैं ऑनस्लॉट से, तो उनको हम थोड़ा तहरीक देके एक जगह जमा करके किसी बैनर के नीचे जमा करके उनमें यगान का उनमें यकजहती का एक भाव पैदा करें, जिससे वो समझ जाएंगे कि साहब एहसास आएगा कि हम भी महफूज हैं किसी जगह बैठे हुए। तो ये काम करने के लिए अब उन्होंने कैसे किया, उन्होंने आइडेंटिफाई करना शुरू किया कि क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं हमारे इस समाज में। तो उन प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करते करते उन्होंने सोचा कि उनकी तदारुक कैसे करेंगे। अब तदारुक करने के लिए उनको ज़रूर एक प्लैंक, एक स्टेज की ज़रूरत है। ये स्टेज कैसे इन्होंने तैयार किया, तो इन्होंने शुरू किया कि हम हर हफ्ते में एक बार ज़रूर हम शायर का मंदिर में शायर का वार के दिन हम जाया करेंगे। शायर का पर्वत पर जाके शायर का माता के सामने हम जमा हो जाएंगे और वहीं शायर का भगवती के पाँव के नीचे हम अपने कम्युनिटी के मसाइल डिस्कस करेंगे और उनके उसके हल की खोज भी करेंगे। अब वहाँ पहुँच के आ गए सब, तो सब लोग आपस में बातें। अब हमारी जो आदत है कम्युनिटी में, हम बातें करने के बड़े शेर हैं, लेकिन हाथों से करने के थोड़े कमज़ोरी में आ जाते हैं। तो उन्होंने देखा वहाँ पे ये जो हम उसके इर्द गिर्द 50 लोग 100 लोग जमा हो गए थे यूथ, उनमें कैसे इन्फ्यूज़ करना है वो बहादुरी वाला कोई जोश भरना है उनमें। तो उन्होंने एक चाकू आया था अपने जेब में, तो एक शायर का वार के दिन उन्होंने जाकर वहाँ अपनी, अब सब लोग माता आते ही माता को पानी चढ़ाते थे, दूध चढ़ाते थे, खीर चढ़ाते थे, फूल चढ़ाते थे। तो इन्होंने कहा ये सब नहीं चलेगा, माता ये सब नहीं मांगती है, माता खून मांगती है। उन्होंने अपना चाकू निकाल के ये जा वो जा अपनी उंगली काटी और खून दड़ादड़ बहने लगा और इन्होंने माता के चरणों में अपना खून डाल दिया। अब ये देखकर वो जो मजमा था वहाँ पे उनके दोस्तों का, उनके जो साथियों का, तो उनमें एक जोश ऐसा भर गया कि उसी दिन से हमारा कश्मीरी युवक समाज एकजुट हो गया, जिसको हम आज की डेट तक ऑल स्टेट कश्मीरी पंडित कॉन्फ्रेंस युवक सभा के नाम से, युवक सभा का वो बेसिस बन गया। उनकी वो उंगली काटने से वो जोश जो भर गया, और उस युवक सभा के माध्यम से
انہوں نے ہماری کمیونٹی میں بہت سارا مطلب چینج آن ڈفرینٹ سٹیجز کرنے کی کوشش کری بعد میں. بطور ایک راجنیتا یا سیاستدان کے کشپ بندھو ایک کامیاب آدمی نہیں دکھ رہے ہیں، ایک کامیاب سیاستدان نہیں دکھ رہے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا وجہ رہی ہوگی؟ ایسا کیوں ہوا؟ پالیٹکس میں جانے کا ان کا شاید اس ٹائم جب یہ 31 کا بعد یہ سری نگر آئے تھے، اس ٹائم شاید پالیٹکس واز ناٹ این انیشیل، یہ نہیں تھا، اور وہ بیسیکلی ایک سیاسی آدمی تھے بھی نہیں. میں ان کو سیاست کے ساتھ، کیونکہ جو ہمارے دماغ میں آج کی ڈیٹ تک بھی جتنے بھی ہم نے سیاستدان کشمیر میں پیدا کیے ہیں، تو جو حقیقت میں لوگوں کو چاہنے والے لوگ تھے وہ تو پس پشت ہی رہ گئے. جو اپنے آپ کو چاہنے والے لوگ تھے وہی آگے بڑھے اس سیاست میں. جو اپنے آپ کو، اپنوں کو، اپنے خاندان کو، اپنے بچوں کو یا اپنے ہی آپ کو آگے بڑھاتے رہے وہی آگے بڑھتے رہے. جو دوسروں کو بڑھانے کی کوشش میں لگے رہے، چاہے وہ بندھو جی ہو، چاہے وہ اور بہت سارے لوگ ہیں، تو وہ پیچھے ہی رہ گئے سر، وہ نہیں آگے بڑھ پائے. اس میں ہمارے سوپور کے ہمارے اس کو مرسوانگن ٹھیلا بولتے تھے، تو محمد اکبر صوفی ان کا نام تھا، وہ ہیں. سردار بدھ سنگھ ہیں جو ہمارے جموں سے تعلق رکھتے تھے. تو سردار تیگ ایک ان کا نام تھا تیگ، ان کو ہم تخلص بولتے تھے، وہاں پہ بارہمولے میں تھے. تو یہ سب پیچھے رہ گئے، یہ آگے بڑھ نہیں پائے. ہمارے سری نگر میں جو مسعودی تھے ہمارے بیچارے بہت قسم و پرسی کی حالت میں رحلت کر گئے، تو یہ لوگ آگے بڑھ نہیں پائے. تو میں نہیں اس لیے سمجھتا ہوں کہ بندھو جی زیادہ سیاست سے بہت مایوس تھے، یہ سیاست سے ان کی الفت تھی یا ان کو اس کے ساتھ زیادہ وابستگی تھی. وہ بیسیکلی سوشل ریفارمر تھے، وہ اپنی سوسائٹی کو درست کرنا چاہتے تھے. لیکن اب جب یہ یوک سبھا بن گئی، یوک سبھا نے اپنا ماؤتھ پیس جاری کیا، مارتنڈ اخبار آ گیا، مارتنڈ کا یہی سمپادک بن گئے، اور ان کا پین واز اسٹرانگر دین ہز یہ ٹنگ بھی، ان کی آواز سے زیادہ بہت زیادہ اسٹرانگ ان کا پین تھا. یہ جب مارتنڈ میں چلنت لکھتے تھے، وہ ایک سٹائر ہوتا تھا کمیونٹی کے اوپر یا کمیونٹی کے لیڈروں کے اوپر، تو اس کا وہ امپیکٹ ہو گیا کہ آپ آج کے دور میں ہم بالکل اس کا موازنہ کسی کے ساتھ نہیں کر سکتے ہیں، نہیں ملتا ہے ہمیں. اسی اثنا میں ان کو پتہ یہ محسوس ہونے لگا کہ کیونکہ شیخ عبداللہ اس کے بعد آہستہ آہستہ اپنی مسلم کانفرنس کا دستور آگے بڑھانے لگا، مسلمز میں وہ جانے لگا، مسلمز کو یونائٹ کرنے لگا، مسلمز کو راجہ کے خلاف منظم کرنے لگا، ان کو اکٹھا کر کے. تو اس کو لگا کہ اگر اس میں کشمیری ہندو نہ گیا اس کے ساتھ تو شاید ہم پیچھے رہ جائیں گے، شاید ہمیں میجارٹیرینزم کھا جائے گا ہماری کمیونٹی کو. اس لیے ہمارے سروائیول کا بہترین طریقہ یہی رہے گا، اسی میں گھسو. شیخ عبداللہ کو بھی پتہ، شاید ان کی دوستی رہی تھی کانگریس میں جواہر لال نہرو جی کے ساتھ، وہاں سے بھی ان کو کہ بھائی ہندو لوگوں کو بھی ساتھ میں لے چلو. تو ان کی بھی چاہت تھی کہ ہاں یہ لوگ بھی میرے ساتھ آ جائیں. اور انہوں نے آپ دیکھا تھا اس کا امپیکٹ، بندھو جی کا امپیکٹ کتنا ہے ہندو کمیونٹی، کشمیری پنڈت کمیونٹی پر. تو انہوں نے بھی چاہا اپنے دل میں کہ یہ آدمی بھی میرے ساتھ رہے. لیکن یہ کام چلتے چلتے 35 میں شروع ہو گیا. 35 میں شروع ہو گیا تو ان کی ملاقات کافی دیر تک نہیں ہو پائی. بعد میں وہ جو ہمارے اشائی صاحب ہوتے تھے سری نگر میں، ایک اشائی فیملی کے اشائی صاحب ہوتے تھے، ان کے توسط سے، وہ میوچول فرینڈ تھے، وہ بندھو جی کے بھی دوست تھے اور شیخ عبداللہ کے بھی دوست تھے. ان کی کوششوں سے ان کی ملاقات ہو پائی. کول صاحب کے گوپال کول ہوتے تھے، علی قدل میں رہتے تھے، ان کے گھر میں ان کی ملاقات ہو گئی تھی بعد میں، پہلی ملاقات. اس کے بعد ملاقاتیں بڑھتی گئی. تو انہوں نے 36 کے آتے 36 کے آتے انہوں نے
دیا یوک سبھا میں آہستہ آہستہ انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ تم لوگوں کو اب اپنا یہ جو سوشل ورک جو ہے ہمارا، جس میں کافی سارے انہوں نے چینجز لائے ہمارے کشمیری پنڈت کی سوشل لائف پہ، تو اس کام کو آپ لوگ آگے بڑھاتے رہو تو ہم اس کے سیاسی نظریہ کو دوسرے سائڈ میں دیکھیں گے، تو ہم شیخ عبداللہ کے ساتھ ہاتھ ملا کے نیشنل کانفرنس بنا دیں گے اور اسی میں کام کریں گے۔ یہ چیز ان کے ساتھی جتنے بھی تھے، کیونکہ 31 کے واقعہ نے کشمیری پنڈت کے مائنڈ میں کشمیری مسلم کے اگینسٹ اتنا زیادہ وہ نفرت ہی کہی، خوف کی وجہ سے وہ جو اس میں وہ جو برا اثر ان کے دماغ میں آیا تھا وہ اتنا زیادہ تھا کہ کچھ بھی کہیں بندو جی کی سیاست میں ضروری ہے، پھر آگے جا کر وہ کرنا چاہیے، ہمیں اسی کے ساتھ چلنا چاہیے، تو اٹ کوڈ ناٹ گو ویل ود کمیونٹی کے احساس میں۔